बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, बड़ी ईद से कबल बहुत बड़ी खबर सामने आ चुकी है और इस वक्त साबिक वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करने के लिए अगले चंद दिनों में उनकी अहलिया बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के हवाले से कुछ बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, कुछ इनसाइड डिटेल्स हैं, कुछ क्लेम्स हैं और अंदर खाते क्या मंसूबा तैयार कर लिया गया है। ये सारी की सारी चीज़ें बहुत अलार्मिंग डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि इस पूरे मामले में क्या इमरान खान खामोश रहेगा? नहीं, बल्कि चीज़ें अब मज़ीद कशीदगी की तरफ जा सकती हैं, जबकि इमरान खान की रिकॉर्डेड वीडियो में किस किस पर इल्ज़ामात हैं इस वक्त मुक़्तदर हल्के इन वीडियोस जो कि इमरान खान ने किसी महफूज मकाम पर रखी हैं उनके हवाले से क्या सोचते हैं, ये भी बड़ा अहम है। तो इस हवाले से भी एक बहुत बड़ा दावा सामने आया है और ये दावे जो हैं ये सब कुछ समझने में बड़ी आसानी हो रही है इन्हें देखकर कि इस वक्त मुक़्तदर हल्के क्या सोच रहे हैं, इस वक्त न्यूट्रल्स की क्या सोच है। जबकि आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को जो नामालूम नंबरों से धमकियां आना शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि एक दो चीज़ें आप देख लें कि ऑल्दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रिगिंग के कंसर्न्स हैं उनके ऊपर पाकिस्तान की आर्मी के चीफ की तरफ से भी और DGISI की तरफ से भी डायरेक्शंस दी गई कि किसी फौजी ने, किसी अफसर ने, किसी एजेंट ने किसी भी तरह से सियासत में मुदाखलत नहीं करनी। लेकिन इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मूड देखकर, उनकी स्टेटमेंट्स देखकर यह एनालाइज करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि इमरान खान को और उनकी पार्टी को ये सब कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि इस सब में अब धमकियां भी दी जा रही हैं प्री पोल रिगिंग के हवाले से भी और इलेक्शंस के अंदर धांधली के हवाले से भी। उन्हें बड़ा वाज़े तौर पर कुछ चीज़ें बड़ी कंफर्म हो चुकी हैं जिन पर वो बड़े पक्के हैं। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपको पता है कि असद उमर साहब ने भी ये दावा किया था कि तहरीक इंसाफ के लोगों की घरेलू खवातीन को भी अब नामालूम नंबर से कॉल आ रही हैं और उन्हें कहा जा रहा है कि जी आप अपनी सपोर्ट जो है वो ज़रा कम कर दें, आप ज़रा बोलना बंद कर दें, वरना नताइज की जिम्मेदार आप होंगी। यानी अगर घरेलू खवातीन तक मामला आ गया है कि उनकी ट्वीट से, उनकी पोस्टों से अगर खौफजदा हो गई है रियासत पाकिस्तान, तो ये एक बहुत बड़ा अलार्मिंग मामला है कि बात इस हद तक आ गई है। अब फयाजुल हसन चौहान साहब जो हैं उन्होंने भी कंफर्म किया है कि उन्हें नामालूम मोबाइल नंबर से धमकियां मौसूल हो रही हैं जिसमें कहा गया है कि PTI ना छोड़ी तो संगीन नताइज भुगतने होंगे। और नामालूम मोबाइल कॉल से इमरान खान के मीडिया एडवाइजर फयाजुल हसन चौहान को धमकियां मिलने लगी हैं। इस हवाले से फयाजुल हसन चौहान ने कहा है कि ये अब अंदाजा नहीं कि बेगम मरियम सफदर के मीडिया सेल, जो स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल है, उसकी खारिस्तानी है या फिर इसके पीछे कौन है। लेकिन ऑब्वियसली बहुत से सवालात जरूर खड़े होते हैं कि ऐसी धमकियां कौन देता है, किसकी अथॉरिटी है, कौन इन्हें निशाने इबरत बना सकता है अगर इन्होंने अपनी सियासी जमात ना छोड़ी। ये बहुत से सवालात हैं जो अपनी जगह पर इस वक्त खड़े हुए हैं। अच्छा, इसके साथ ही साथ अगर बुशरा बीबी वाले मामले की बात हो जाए जिसके हवाले से बहुत ही खुसूसी तफसीलात आपके सामने रखनी है। एक चीज़ याद रखिएगा, किसी भी आदमी के लिए एक रेड लाइन होती है और वो रेड लाइन हमेशा उसकी फैमिली है। देखिए, मैं सियासत में हूँ, मैं सहाफत में हूँ, मैं किसी भी फील्ड में हूँ, किसी की मुझसे दुश्मनी है वो मुझसे निभाए दुश्मनी, मैं भी उससे जवाबन उतनी ही दुश्मनी निभाऊंगा और फिर जाहिर बात है पंजा आजमाई होगी, जोर आजमाई होगी। लेकिन जब बात घर तक आती है, जब बात फैमिली तक आती है, तो कोई भी गैरतमंद आदमी जो है उसके लिए वो रेड लाइन होती है। अगर उसे क्रॉस कर दिया फिर दमादम मस्त कलंदर है, फिर देखी जाएगी, फिर अपनी करनी कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा, वो मामला हो जाता है। और इस वक्त सूरत हाल भी यही है कि इमरान खान की जो गिरफ्तारी करने की कोशिश की गई, केसेस बनाने की कोशिश की गई, इमरान खान के नहीं बन सके केसेस, इमरान खान को दबाया नहीं जा सका। और इमरान खान जो है उन्होंने बैक टू बैक जो स्टेटमेंट्स अभी भी वो दे रहे हैं, अभी भी वो मिस्टर एक्स की बात कर रहे हैं, अभी भी इमरान खान जो है वो एस्टैब्लिशमेंट को न्यूट्रल नहीं तस्लीम कर रहे। अभी भी उन्होंने कल ट्वीट किया कि पाकिस्तान के इलेक्शंस जो हो रहे हैं ज़िमनी, उनमें धांधली एस्टैब्लिशमेंट करवाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अब ऐसा लग रहा है कि इमरान खान को कंट्रोल करने के लिए अच्छा माहौल पहले से बनाया जा रहा है। बुशरा बीबी पर फरागोगी वाले इल्ज़ामात, उसके बाद फिर उन्हें
پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا جواز بخشنے کے لیے کہ بھائی انہیں تو ہم سیاسی طور پہ تنقید کر سکتے ہیں، ان کی ڈاکٹر ارسلان خالد کے ساتھ آڈیو فیبریکیٹڈ آڈیو لائی گئی کہ یہ تو خود سیاست میں ملوث ہیں، تو اب یہ سیاسی خاتون نہیں رہی، اور ملک ریاض کی اور ان کی بیٹی کی آڈیو بھی وہ انگوٹھی کے حوالے سے 4 کیرٹ 5 کیرٹ وہ جو ہیرے کی انگوٹھی ہے، وہ سارے کے سارے معاملے اسی سلسلے کی کڑی تھیں، اور یہ اسٹریٹجک میڈیا سیل کا ہی کام تھا، کیونکہ انہوں نے بالآخر اسے آخری حربے کے طور پر اپنانا تھا، اور اب یہ اس کی ایگزیکیوشن سٹارٹ کرنے والے ہیں۔ اب عمران خان صاحب کی فیملی کو نشانہ بنانے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور obviously بشرا بی بی کو نشانہ بنایا گیا تو عمران خان کیا خاموش بیٹھیں گے؟ یہ تو ان کی خام خیالی ہوگی، یہ تو ان کی بے وقوفی ہوگی۔ اور اب صورتحال یہ بن چکی ہے، اطلاعات یہ ہیں، اور میں سورسز بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گا کہاں سے یہ بات آ رہی ہے، بشرا بی بی کو اگلے چند روز میں گرفتار کیا جا سکتا ہے، اور تمام نام نہاد جو سو کالڈ انہوں نے ثبوت اکٹھے کرنے تھے، یہ سو کالڈ اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ سارے فیک ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں انہوں نے اپیرنٹلی اکٹھی کر لی ہیں جو پچھلے یہ 3-4 مہینے سے بنانے کی اور فیک ثبوت کریٹ کرنے کی کوششیں کر رہے تھے۔ اب اس میں obviously شہباز شریف، اتحادی حکومت، مریم نواز، لندن میں بیٹھا نواز شریف اور طاقتور ترین اداروں کو آن بورڈ ہونا بڑا ضروری ہے۔ اعزاز سید بڑے قریبی صحافی ہیں نون لیگ کے بھی، اور بڑے ان کے ساتھی ہیں اور جیو کے ساتھ ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کے گرد دائرہ تنگ کر لیا گیا ہے، چند روز میں گرفتار ہو سکتی ہیں۔ اب خواجہ آصف جو کہ منسٹر ہیں اور منسٹر فار ڈیفنس ہیں، انہوں نے اس کی تردید نہیں کی، انہوں نے اس کے اوپر چٹکلا چھوڑا اس ٹویٹ کے اوپر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے، اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی کا خاوند ہی وعدہ معاف گواہ بن جائے، کیونکہ آج کل یہ وعدہ معاف گواہ بہت زیادہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اچھا، اب اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بشرا بی بی کے بھائی کو اینٹی کرپشن نے طلب بھی کیا تھا، انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع بھی کیا، اور لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم کی اہلیہ بشرا بی بی کے جو بھائی احمد مجتبیٰ، انہیں اینٹی کرپشن میں طلبی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی، اور انہیں کہا کہ آپ انکوائری کا حصہ بنے، اور آپ کو انکوائری کا حصہ بننا ہوگا۔ اچھا، اب یہاں پر کچھ چیزیں آپ نے سمجھ لینی ہیں کہ اس وقت یہی کہا جا رہا ہے، اور بہت سے سورسز بھی یہ کلیم کر رہے ہیں جو کہ ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ بہت ہی کلوز سورسز ہوں، کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی اہلیہ کے حوالے سے، کیونکہ جاوید چودھری صاحب نے کہا ہے کہ جب کسی کے گرد گھیرا تنگ کیا جاتا ہے تو ایک دم سے اسے نہیں پکڑا جاتا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جی زرداری صاحب کو پکڑنے سے قبل ان کے دوستوں کو پکڑا گیا، ایسا ہی نواز شریف کے کیس میں ہوا۔ اب اگر ہم عمران خان صاحب کی جانب آئیں تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے بشرا بی بی کے خلاف بہت بڑا حلقہ تیار کر لیا گیا ہے، اب تنگ کیا جا رہا ہے یہ شکنجہ، بشرا بی بی کو گرفتار کر لیا جائے گا، یہ میری صرف خیال نہیں ہے بلکہ میری معلومات بھی ہیں، یعنی کہ انہیں بھی اس وقت امپورٹڈ حکومت کی طرف سے یہ معلومات دے دی گئی ہیں۔ اس حکومت نے آتے ہی فرح گوگی کے خلاف کارروائی کی، فرح گوگی کے نام کے ساتھ ہی بشرا بی بی کا نام جوڑا جاتا رہا، اور فیملی اور ان کے سابق فیملی جو ہے بشرا بی بی کی، اس کے اثاثے کھول دیے گئے، اور آنے والے دنوں میں بشرا بی بی کے خلاف بہت تگڑا، بہت سٹرونگ کیس بنا کر انہیں حوالات کی ہوا کھلانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اور اس سب کے اندر بھی یہ تمام تر چیزیں اس لیے کی گئی ہیں کہ بشرا بی بی کے خلاف وہ آڈیو بھی اس لیے آئی تاکہ ان کے اوپر پھر کھل کر تنقید کی جا سکے، اور 2 وعدہ معاف گواہ اس وقت ارینج کر لیے گئے ہیں اکارڈنگ ٹو جاوید چودھری۔ وہ کون ہیں یہ بھی سب کے سامنے آ جائے گا، یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ میڈیا پر خبریں کیوں آ رہی ہیں، اور اس حوالے سے ہمارے سورسز بھی یہی بتا رہے ہیں، یہی کنفرم کر رہے ہیں کہ اندر کھاتے بہت سے معاملات جو ہیں وہ بشرا بی بی کے خلاف، اور عمران خان، تاکہ عمران خان پھر کمپرومائز کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ لیکن جتنا میں عمران خان کو جانتا ہوں، کیا وہ کمپرومائز کرے گا؟ بالکل نہیں۔ کیا وہ مزید جارحانہ اننگز کھیلے گا؟ بالکل۔ کیا مزید کشیدگی بڑھے گی؟ بالکل۔ عمران ریاض کو پکڑا، چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی، مس کیلکولیشن، آپ پھر مس کیلکولیشن کریں گے بشرا بی بی کو پکڑ کر، اور خود گندے ہوں گے اگر آپ نے یہ ریڈ لائن کراس کی۔ اور اس وقت سارے سرویز عمران خان کے فیور میں ہیں، سارے انڈیپینڈنٹ سرویز کہہ رہے ہیں کم از کم 15-16 سیٹیں نکالنی ہیں، اور اب صورتحال یہ بن چکی ہے کہ عمران خان کی ویڈیو سے بھی خوف زدہ ہیں، اور اس ویڈیو کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی ٹاپ کی لیڈرشپ کو کوئی اندازہ نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ جو ویڈیو ہے اس میں کیا کچھ عمران خان صاحب نے ریکارڈ کیا ہے، یعنی کہ
قریبی ساتھیوں تک کو اندازہ نہیں ہے کہ عمران خان نے اس ویڈیو میں کیا کہا ہے، یہ ویڈیو کس کے پاس ہے، یہ بات بھی خان صاحب نے ابھی تک کسی کو نہیں بتائی. اور obviously میری پرسنل اس وقت جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ یہ ویڈیو پاکستان میں ہے ہی نہیں. تو obviously خان صاحب کے پاس بہت ٹرسٹڈ لوگ بھی ہیں، تو یہ ویڈیو جو ہے یہ پاکستان میں نہیں ہے. تو اب اس ویڈیو کے والے سے مقتدر حلقوں کا یہی کہنا ہے کہ جیسے بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد ایک ان کا پیغام جس میں مشرف اور پرویز الہی سب کو ایکیوز کیا گیا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو سکا، اب یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کی بھی اسی طرح سے obviously وہ امپورٹڈ سرکار کا نام تو نہیں لیں گے. اور مقتدر حلقوں کے والے سے انصار عباسی صاحب آج کل ترجمان ہیں، تو انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ اس میں کھل کر اداروں کا نام ہے، اس میں کھل کر فوج کا نام ہے، اس میں کھل کر افسران کا نام ہوگا، اور اس حوالے سے نہج پہ بات نہیں آنی چاہیے. انہوں نے یہ کہا کہ ان کی سیکیورٹی کو مقتدر ادارے جو ہیں انہیں انشور کرنا چاہیے، لیکن ابھی تک کی جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ انہیں بھی سمجھ لگ چکی ہے، اندازہ ہے، اور اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اس ویڈیو کے اندر کیا کچھ ہو سکتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.